اس پر خدا پاک کا شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا مدنی مذاکرہ ہوا براہ راست۔ پلیز ہیلپ می، سامنے والا مدد کرے نہ کرے، اس نے تو مانگی مدد، یہ تو ہوا مشرک، سارے پولیس والے مشرک ہو جائیں گے۔ آپ کود کے ماں کے پیٹ سے نکلے نہیں تھے، دائی تشریف لائی تھی، بیمار پڑتے دو، ڈاکٹر کی مدد۔ اب یہ کہ آپ لفظ مدد بولے نہ بولے، آپ نے مدد تو مانگی نا ڈاکٹر سے، تو یوں یہ شیطانی وسوسے ہیں، اس پہ آپ نہ جائیں۔ شہزادہ عطار الحاج عبید رضا عطاری المدنی کا سفر پنجاب پاکستان، سردار آباد میں مدنی حلقہ، نماز جنازہ۔ مبلغ دعوت اسلامی فیاض عطاری کے والد کی ساہیوال پنجاب پاکستان میں ہالینڈ سے دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے تربیتی اجتماع کے مناظر آپ کو دکھاتے ہیں، جہاں اراکین شورا حاجی اظہر عطاری اور حاجی عبد الحبیب عطاری نے شرکا کو مدنی پھولوں سے نوازا۔ رکن شورا حاجی محمد علی عطاری نے گزشتہ دنوں فیضان مدینہ سعید آباد ڈھاکہ بنگلہ دیش میں ہونے والے تربیتی اجتماع کے بعد ایک مدنی حلقے میں اسلامی بھائیوں کو مدنی پھولوں سے نوازا۔ ٹانڈا اکبر پور ہند میں نگران کابینات کی مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ ہوا۔ آپ نے جامعۃ المدینہ فیضان حافظ ملت میں طلباء و دیگر عاشقان رسول کو اپنے مدنی پھولوں سے نوازا۔ زمزم نگر حیدرآباد میں نگران پاک امجدی کابینات نے دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ امیر اہل سنت کے عطا کردہ 72 مدنی انعامات میں سے ایک مدنی انعام نمبر 53 پر عمل کرتے ہوئے زمزم نگر کے سول ہسپتال جا کر مبلغ دعوت اسلامی جو کہ ایکسیڈنٹ میں زخمی ہوئے ان کی اور ایک مدنی منی کی عیادت کی۔ مجلس نشر و اشاعت کے تحت مقامی اخبار کے گروپ کے سینئر ایڈیٹرز عبید اللہ قریشی اور محمد اقبال بخاری سے ملاقات آئی آئی چندری گڑھ روڈ باب المدینہ کراچی پاکستان کے قریب ان کے آفس میں ہوئی۔ مدنی شہر کے ناظرین، اپنے آج کی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائیں، مزید مدنی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاء اللہ عز و جل۔